पंजाब असम्बली में हुकूमत और अपोजिशन में झड़प, शदीद हंगामा आराई, तल्ख कलामी के बाद बात हाथापाई तक पहुंच गई। अपोजिशन रुकन खालिद निसार डोगर ने हुकूमती रुकन हसन रियाज को थप्पड़ मार दिया। दोनों अरकान की एक दूसरे को आवाज़ें कसने पर हाथापाई हुई। कायम मुकाम स्पीकर ने बार बार मना किया, लेकिन अरकान ने एक न सुनी। झगड़ा ऐवान से निकलकर असम्बली अहाते तक पहुंच गया। पंजाब असम्बली के मीडिया हॉल में अपोजिशन अरकान को हुकूमती MPAs के स्टाफ ने गालियां बकीं और धक्के दिए। अपोजिशन के दो अरकान खालिद जुबैर निसार और शेख इम्तियाज़ महमूद 15 सेशंस के लिए मुअत्तल कर दिया गया। सेनेटर एजाज चौधरी, अहमद खान भुच्चर और अहमद चट्ठा नाअहल करार। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने एजाज चौधरी को 10 साल की सज़ा सुनाई है। NH66 वज़ीराबाद से अहमद चट्ठा को नाअहल करार दिया। PP 87 मियांवाली से अहमद खान भच्चर की भी नाअहली का नोटिफिकेशन जारी। इलेक्शन कमीशन ने तीनों नशस्तें खाली करार दे दी। मुल्क में जारी सियासी इंतकाम का सिलसिला अब रुकना चाहिए और इलेक्शन कमीशन को अपनी गैर जानबदारी साबित करना होगी ताकि अवाम के हकीकी मैंडेट की अक्कासी हो सके। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि तमाम सियासी जमातों के साथ बराबरी का सलूक होना चाहिए। पानी PTI की जमानत बाद अज गिरफ्तारी की 8 अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच आज 9:30 बजे समाअत करेगा। बेंच में जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी भी शामिल। एडवोकेट सलमान सफदर के जरिए बानी PTI ने 9 मई केसेस में जमानत बाद अज गिरफ्तारी के लिए अपीलें दायर की थीं। भारत ने ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी छुपाने के लिए ऑपरेशन महादेव के नाम से जाली मुकाबले शुरू कर दिए। भारतीय फौज का मकबूजा कश्मीर में जाली मुकाबला, 3 अफराद हलाक। भारतीय मीडिया ने मुकाबले से पहले ही हलाक अफराद को दहशतगर्द और पाकिस्तानी करार दे दिया। पार्लियामेंट में पहलगाम ऑपरेशन पर ब्रीफिंग के रोज़ भारत ने नया ड्रामा रचाया। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि भारत ने गैर कानूनी तौर पर ज़ेर हिरासत पाकिस्तानियों को जाली मुकाबलों में इस्तेमाल करने का मंसूबा बनाया है। 56 पाकिस्तानी भारतीय खुफिया एजेंसियों की गैर कानूनी हिरासत में हैं। भारतीय जेलों में भी 723 पाकिस्तानी गैर कानूनी कैद में हैं। उन तमाम अफराद की तफसीलात DG ISPR बता चुके हैं। पहलगाम हमला करने वाले पाकिस्तानी नहीं, भारतीय हैं। पाकिस्तान के मुलव्विस होने का कोई सबूत नहीं। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा P चिदम्बरम ने पहलगाम वाक़े पर भारतीय प्रोपेगेंडे का पर्दा चाक कर दिया। मोदी सरकार को तनकीद का निशाना बनाते हुए बोले, आखिर भारतीय हुकूमत ये क्यों समझती है कि दहशतगर्द पाकिस्तान से आए हैं? क्या हुकूमत ने इन पाकिस्तानी होने की शनाख्त की? दहशतगर्द मुकामी हैं और उन्होंने हिंदुस्तान में ही तरबियत हासिल की। भारतीय पार्लियामेंट में हंगामा, लोकसभा और राज्यसभा में पहलगाम और ऑपरेशन सिंदूर की हकीकत बताओ की गूंज, दोनों ऐवानों की कार्रवाई मुलतवी करना पड़ गई। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने दावा किया कि ऑपरेशन सिंदूर किसी के दबाव में नहीं रोका गया। भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग रुकवाई। अगर मैं कोशिश ना करता तो दुनिया में 6 जंगें छुड़ चुकी होती। अमरीकी सदर की बरतानवी वज़ीर आज़म के हमरा मीडिया से गुफ्तगू। ट्रंप ने कहा, हमास इसराइल यरगमालियों को रिहा करना नहीं चाहती। गज़ा में जंग बंदी मुज़ाकरात में मुश्किलात दरपेश हैं। गज़ा में ग़िज़ाई इमदाद के मराकज़ बगैर किसी रोक टोक के खुले रहेंगे। उम्मीद करते हैं गज़ा में ज़रूरतमंदों तक खाना पहुँच जाए। गज़ा में इमदादी सामान पहुँचाकर बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियों को बचाया जा सकता है। बरतानवी वज़ीर आज़म सर कीयर स्टारमर बोले, इमदाद की फराहमी के बाद के मंसूबे और लाहे अमल पर बातचीत की। हम दोनों जानते हैं कि हमें जंग बंदी तक पहुँचना होगा। अक़वाम मुत्तहिदा में फ्रांस और सऊदी अरब की मेज़बानी में फ़लस्तीनी कॉन्फ्रेंस। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने फ़लस्तीन का मसला सियासी डायलॉग से हल किया जा सकता है। 2 रियासती हल से ही तनाज़ा हल हो सकता है। गज़ा में हज़ारों शहरियों के कत्ल पर खामोशी नहीं रह जा सकती। सऊदी वज़ीर ख़ारजा बोले, अरब मुमालिक का इक़दाम मसला फ़लस्तीन के मुनसिफ़ाना और जामे हल की बुनियाद है। कॉन्फ्रेंस 2 रियासती हल को फ़ाल करने की जानिब अहम संग मील है। गज़ा के फ़लस्तीनियों की मुश्किलात कम ना हो सकी। मज़ीद 7 बच्चों समेत 14 फ़लस्तीनी दम तोड़ गए। मजमूई तादाद 171 हो गई। 94 बच्चे शामिल। गज़ा में महदूद इमदाद का इसराइली ड्रामा। 20 लाख फ़लस्तीनियों की ज़रूरत के लिए नाकाफ़ी करार। जंग बंदी में आरज़ी वक्फ़े के बावजूद सुबह से जारी वहशियाना हमलों में इमदाद के मुंतज़िर 32 अफराद समेत 51 फ़लस्तीनी शहीद।
نوشہر و فیروز میں وڈیرے کے گھر جانے والی زیادتی کی شکار لڑکی کی پراسرار موت، مقتولہ کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ مدعی کے مطابق ملزم لال ڈنو اور عبدالجبار نے بیٹی سے زیادتی کی تھی۔ وڈیرہ عزیز اللہ ڈہراج نے فیصلہ کر کے ملزمان پر 4 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا۔ متاثرہ لڑکی اور ملزم کی شادی کا فیصلہ کیا گیا۔ ملزمان نے بیٹی کو زہریلی گولیاں کھلا کر قتل کر دیا۔ راولپنڈی میں خاتون کے قتل کا کیس، جرگے کے سربراہ سمیت 6 ملزمان، 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ کیس میں گرفتار ملزمان کی مجموعی تعداد 9 ہو گئی۔ پوسٹ مارٹم کے لیے قبر کشائی۔ ہولی فیملی اسپتال کی میڈیکل ٹیم نے خاتون کی ڈیڈ باڈی کے نمونے حاصل کیے۔ علاقہ مجسٹریٹ کی موجودگی میں ملزمان نے خاتون کی قبر کی نشاندہی کی۔ عصمت اللہ سمیت 6 ملزمان کو قبر کی نشاندہی کے لیے قبرستان لایا گیا۔ کراچی میں لڑکی اور لڑکے کا قتل کس نے کیا، معمہ حل نہ ہو سکا۔ ساجد مسیح اور ثنا کی لاش آج صبح کلفٹن چائنا پورٹ سے ملی تھی۔ دونوں کو سر پر گولی مار کر قتل کیا گیا۔ مقتولین کا تعلق گجرانوالہ سے ہے۔ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا نے انکشاف کیا کہ مقتولہ کے اغوا کا مقدمہ گجرانوالہ میں درج کیا گیا۔ مقدمے میں مقتول ساجد اور دیگر افراد کو بھی نامزد کیا گیا تھا۔ گجرانوالہ پولیس نے مقتولہ کے بھائی کو حراست میں لے لیا۔ حکومت کا چینی کی ترسیل میں تاخیر اور معاہدے کی خلاف ورزی پر سخت نوٹس۔ شوگر ملوں کے تمام ذخائر کی سخت نگرانی کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی زیر صدارت شوگر سیکٹر پر اعلیٰ سطحی اجلاس۔ فیصلہ کیا گیا کہ چینی کی قلت کے ذمہ دار عناصر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ رانا تنویر حسین نے واضح کیا کہ چینی کی قیمت اور فراہمی پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ حکومت صارفین اور صنعت دونوں کے مفادات کا تحفظ کرے گی۔ خلاف ورزی کرنے والے عناصر کے خلاف فوری ایکشن ہوگا۔ چینی کے ایکسپورٹ سے صرف شوگر ملز مالکان کو فائدہ پہنچایا گیا۔ سب کچھ ایک منظم طریقے سے ہوا۔ عوام پاکستان پارٹی کے رہنما مفتاح اسماعیل چینی بحران پر بھڑک اٹھے۔ کہا تاریخ میں پہلی مرتبہ چینی سے متعلق کمیٹی کا سربراہ وزیر خارجہ کو بنایا گیا۔ طارق فضل چودھری کی طرف سے لگائے گئے الزامات کو بھی مسترد کر دیا۔ بولے اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو سامنے لائیں ورنہ معافی مانگیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب بولے چینی کی ذخیرہ اندوزی کی جا رہی ہے۔ شریف فیملی اور زرداری کی ملز ہیں، ان کو 5 انگلیاں گھی میں ہیں۔ پہلے 5 لاکھ ٹن چینی باہر بھیجی گئی اور اب پھر باہر سے منگوا رہے ہیں۔ پشاور کے علاقے ناکمان سے گاڑی سے 3 لاشیں ملی۔ مقتولین کو گولیاں مار کر قتل کیا گیا۔ پولیس کے مطابق مقتولین میں ایک کی شناخت فضل امین کے نام سے ہوئی۔ فضل امین سنگین مقدمات میں کئی تھانوں کو مطلوب تھا۔ کراچی میں فائرنگ کے واقعات میں 3 افراد جاں بحق۔ لاندھی کی اولڈ مظفر آباد کالونی میں دکان پر فائرنگ، 2 افراد کی جانیں چلی گئیں۔ قائد آباد کے علاقے مسلم آباد میں رشتے کے تنازع پر گولیاں چل گئیں۔ اسد نامی شخص جاں بحق، والد اور 2 بھائی زخمی ہو گئے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش۔ ڈیفنس کلفٹن سی ویو پر وقفے سے ہلکی بارش۔ مونسون کا 5واں اسپیل برسنے کو تیار۔ لاہور، راولپنڈی، مری، گلیات، اٹک، چکوال، گجرات، جہلم اور گجرانوالہ میں بادل برسیں گے۔ 31 جولائی تک موسلادھار بارشوں کی پیشگوئی۔ گلگت بلتستان میں نجی ٹی وی کی اینکر اور ان کے خاندان سمیت دیگر لاپتہ سیاحوں کی تلاش۔ شاہراہ بابو سر پر سرچ اور ریسکیو آپریشن میں تیزی۔ ترجمان جی بی حکومت فیض اللہ فراق کے مطابق چلاس میں سیلاب کے باعث اب تک 8 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ فیری میڈوز سے تمام سیاحوں کو ریسکیو کیا جا چکا ہے۔ شاہراہ بابو سر میں 15 کے قریب سیاح سیلابی ریلوں میں بہہ گئے ہیں، جن کی تلاش جاری ہے۔ اب گدھوں کی خیر نہیں۔ 2 چینی کمپنیوں کی پاکستان سے گدھے کے گوشت کی برآمد کے لائسنس کے لیے درخواست۔ کمپنیوں نے سلاٹر ہاؤس اور گوشت برآمد کے لائسنس کے لیے اپلائی کر دیا۔ وزارت فوڈ سیکیورٹی کے مطابق چینی کمپنی کی لائسنس درخواست پر مکمل چھان بین جاری ہے۔ ریگولیشنز مکمل ہونے کے بعد گدھے کا گوشت اور ہڈیاں چین برآمد ہو سکیں گی۔ غیر جانبداری کے دعوے دار، انگلش حکام کا تعصب بے نقاب۔ انگلینڈ میں پاکستان مخالف رویہ، پاکستانی شرٹ پر مداح کو گراؤنڈ سے نکال دیا گیا۔ انگلینڈ اور بھارت میچ کے دوران متعصب سیکیورٹی نے پاکستانی مداح کو نشانہ بنایا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو نے انگلش سیکیورٹی پر کئی سوالات اٹھا دیے۔ متاثرہ مداح فاروق نظر نے جی سپورٹس میں خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گراؤنڈ سے باہر جانا گوارا کیا، لیکن پاکستان کی عزت پر کمپرومائز نہیں کیا۔
گراؤنڈ سیکیورٹی کے متعصبانہ رویے کے خلاف اپیل کرنے کے لیے پی سی بی کا تعاون درکار ہے۔ اور بھارت کی 19 سالہ چیس کھلاڑی دیویا دیشمکھ نے تاریخ رقم کر دی۔ دیویا اپنی ہم وطن کھلاڑی ہمپی کونیرو کو شکست دے کر ویمنز چیس ورلڈ کپ جیتنے والی کم عمر ترین کھلاڑی بن گئیں۔ گرینڈ ماسٹر کا ٹائٹل بھی دیویا دیشمکھ کے نام۔